آج پوری دنیا کے اندر مسلمان ذلیل و خوار ہو رہے ہیں، رسوا کیے جا رہے ہیں۔ میرے مولا مسلمانوں کو عروج و بلندی عطا فرما، مسلمانوں کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت عطا فرما۔ پروردگار عالم بالخصوص ملک فلسطین کی مسلمانوں کی مدد فرما، ہمارے مسجد اقصی کی حفاظت عطا فرما۔ رب کریم مسجد اقصی میں لڑنے والے جو بچے یتیم ہو چکے ہیں، جو عورتیں بیوا ہو چکے ہیں، جو بڑھاپے میں ماں باپ کا سہارا رک چکا، میرے مولا انہیں خیر سے مدد فرما۔ یا اللہ خیر سے مسیحا بھیج کر کے، یا اللہ بدر کے میدان میں جس طریقے سے تو نے مسلمانوں کی مدد فرمائی تھی، یا اللہ فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما۔ یا اللہ ہمارے ملک ہندوستان کے اندر انصاف کرنے والی حکومت عطا فرما، ظالموں کے ظلم سے بچا، قہروں کے قہر سے بچا، حاسدوں کے حسد سے بچا، یا اللہ شیطان کے مکر و فریب سے ہماری حفاظت عطا فرما۔ پروردگار عالم اس فتن دور کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں ہماری نسلیں کہاں جا رہی ہے، میرے مولا تو ہماری نسلوں کے ہم تمام کی عقید و ایمان کی حفاظت عطا فرما، ہمیں عبادت کا شوق عطا فرما۔ یا اللہ ہماری مسجد شکایت کر رہی ہے، ہماری مسجد ویران ہے، میرے مولا ہمیں سجدوں کی طرف عطا فرما، عبادت کا شوق عطا فرما۔ میرے مولا بھائی بھائی کا دشمن بنا ہوا نظر آتا ہے، میرے مولا ہم تمام محبت کی زندگی عطا فرما، ہمارے گھروں سے لڑائی جھگڑے بھوک جھسک کینوں کو دور فرما کر ہمیں پیار محبت کی زندگی عطا فرما۔ میرے مولا رب کریم جس ماں باپ نے غریبی کے عالم میں بچوں کو پالا، آج بچے ماں باپ سے بچھڑ جاتے ہیں، پروردگار عالم انہیں ماں باپ کی وفاداری عطا فرما۔ یا اللہ غریبی کے عالم میں ہمارے ماں باپ نے لوگوں کی مزدور جا کر کے، یا اللہ ہمیں اچھا کھانا کھلایا، ہمیں اچھے کپڑے پہنائے، میرے مولا اس بڑھاپے کے عالم میں ہمارے ماں باپ کے اوپر خاص رحمت و کرم کی بارش عطا فرما، انہیں آنکھوں میں تازگی روشنی عطا فرما، جگر میں تازگی عطا فرما، بازو میں قوت ایمانی عطا فرما، ہر قسم کی بیماریوں سے انہیں شفا کامل عطا فرما، شفا عاجل عطا فرما۔ ہمارے اولادوں کو پروردگار عالم ہماری وفاداری عطا فرما۔ یا اللہ ہم تیرے بندے ہیں، تو ہمارا مالک ہے، میرے مولا تیرے آگے جب ہاتھ پھیلایا ہے تو نے ہمارے گنہگار حقوں کی لاج رکھی، میرے مولا رب کریم ہمیں دنیا میں کسی کا محتاج نہ کرنا، میرے مولا ہمیں محتاجی سے بچا، ہمیں کلاسی سے بچا، ہمیں مفلسی سے بچا۔ پروردگار عالم جو غریب بچے بچیاں ہیں میرے مولا، غریبی کی وجہ سے انہیں رشتے نہیں آتے، یا اللہ تجھے تیرے نبی کی پیاری بیٹی کا واسطہ، انہیں پروردگار نیک صالح رشتے نصیب فرما۔ پروردگار عالم غریب و یتیم و مظلوم کی مدد فرما۔ یا اللہ ہمیں بڑوں کی عزت چھوٹوں سے پیار کرنے کی توفیق عطا فرما۔ پروردگار عالم دنیا کے اندر ایسے مریض ایسے بیمار لوگ پڑے ہیں جن کو ڈاکٹروں نے علاج کرنے سے منع کر دیا ہے، لیکن یا اللہ سب سے بڑا شفا کھانا تیرا ہے، تیرے در سے آج تک کوئی مایوس نہیں لوٹا۔ رب کریم ایسے مریضوں کو شفا عطا فرما، انہیں تندرست ایمان کی سلامتی عطا فرما۔ یا اللہ بالخصوص ہمارے اسٹاف کا ایک بھائی آصف بھائی جو پروردگار ایکسیڈنٹ میں ہسپتال میں پڑے ہوئے ہیں، رب کریم انہیں لمبی زندگی عطا فرما، انہیں شفا کاملہ عطا فرما، شفا عاجلہ عطا فرما۔ یا اللہ جو ڈائبٹیز، شوگر، بلڈ پریشر، کینسر اور لوگوں نے کون کون سی ایسی بیماریوں نے جنم لیا ہے، ہر بیماریوں کے اندر لوگ گھیرے ہوئے ہیں، میرے مولا ان تمام کو شفا عطا فرما، تندرست ایمان کی سلامتی عطا فرما۔ یا اللہ ہم تمام کی حاضری کو تیری بارگاہ میں قبول فرما، یا اللہ ہماری عمرے کو تیری بارگاہ میں قبول فرما، ہماری سخاوتوں کو، ہماری خدمتوں کو تیری بارگاہ میں قبول فرما۔ یا اللہ جو حج کر چکے ہیں ان کے حج کو قبول فرما، جو حج کی تمنا رکھتے ہیں میرے مولا رب کریم ان تمام کو اسلام کا ایک فریضہ ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، حج مبرور عطا فرما۔ رب کریم تیرے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے میں ہماری اولادوں کا بھلا فرما۔ یا اللہ ہر قسم کی برائیوں سے ہماری حفاظت عطا فرما، زمینی آسمانی ہر قسم کی چھوٹی بڑی بلاؤں سے، بیماریوں سے، پریشانیوں سے، جادو جنات کے اثرات سے، شیطان کے سر سے، دشمنوں کے سر سے، یا اللہ ہم تمام کی حفاظت عطا فرما، ہمارے مرشدوں کی، ہمارے ماں باپ کی، ہمارے استادوں کی علم میں، عمر میں، امن میں برکت عطا فرما۔ جو دین کی خدمتیں کر رہے ہیں میرے مولا ان کی خدمتوں کو قبول فرما۔ یا اللہ جو اپنے بچوں کو، اپنے ماں باپ کو، اپنے رشتہ داروں کو، اپنے گھر والوں کو لے کر کے تیری چوکٹ پہ حاضر ہے میرے مولا، ان تمام کی حاضری کو تیری بارگاہ میں قبول فرما۔ یا اللہ جن جن لوگوں نے دعاؤں کے واسطے کہا، دیش پردیش سے، جہاں جہاں سے مسلمانوں نے دعاؤں کے واسطے کہا، ان تمام کے حق میں ہماری نیک دلی دعاؤں کو قبول فرما۔ میرے مولا ہمیں مانگنا نہیں آتا، لیکن تجھے دینا ضرور آتا ہے، تیرے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے۔ رب کریم ہماری خالی جھولیوں کو مراد و جوہر سے بھر دے، سب کی دلوں کی جائز تمنا کو پوری فرما، سب کے آرزوں کو پورا فرما۔ یا اللہ تیرے حبیب کی دعاؤں کے صدقے میں ہم تمام کی دعاؤں کو، التجاؤں کو، خواہشوں کو، مرادوں کو قبول فرما۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللهم صل علی سیدنا و سیدنا
وحبيبنا مولانا محمد وعلى وسلم صلاه وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.